السلام علیکم دوستو کیسے ہیں آپ سب امید کرتا ہوں آپ سب فریعت سے ہوں گے تو دوستو مجھے نا مشاہدہ کرنے کی بہت زیادہ شوق ہے آج مجھے نیند بہت زیادہ آئی ہوئی تھی تو میں نے سوچا سو جاتا ہوں لیکن کیا کروں اپنی عادت سے مجبور ہوں تو اس عادت کو پورا کرنے کے لیے مشاہدہ کرنے گیا ہوں مشاہدہ یہ کرنا ہے کہ یہ جو خفیہ طاقتوں کی سرار خموشی چل رہی تھی کہ کسی بھی کنٹری کے ساتھ کوئی جنگ نہیں ہو رہی تھی تو اسرار خاموشی جو نا وہ ٹوٹنی شروع ہو گئی ہے اور یہ جو میری بات سنے گا آپ کو پتہ چل جائے گا کہ میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ یہ اسرار خاموشی کیوں ٹوٹ رہی ہے مطلب کہ اسٹریلیا میں کہ شہر سڈنی میں یہ جو دہشت گردی کا حملہ ہوا یہودیوں کے اوپر اس کے بعد انڈیا میں پغلام طرز کا ایک حملہ ہوا اس کے بعد پاکستان میں ملتان کی سیڈ پر موٹر کا جام ہو جانا اور اس میں بہت زیادہ لوگوں کا ہلاک ہو جانا یہ سب کس طرف تانے بانے جڑ رہے ہیں یہ سب حادثات کس طرف جا رہے ہیں کیا یہ وہ جو خفیہ طاقتیں تھیں جو خاموش بیٹھی ہوئی تھیں پس پردہ بہت کچھ چل رہا تھا لیکن ظاہر کچھ نہیں ہو رہا تھا کیا ان سب کے پیچھے ان لوگوں کا ہاتھ ہے اور اس کے پیچھے مقصد کیا ہے کیا مقصد صرف پاکستان کو گیرنا ہے پاکستان کو کھینچ کے کسی بڑے مسائل میں جانا ہے تو میرا یہ تجزیہ اور میری یہ سوچ کہتی ہے ہاں وہ خوفیت طاقتیں جو یہ کوشش کر رہی ہیں کہ پاکستان کی جو رہی شہی کسر ہے اس کو بھی قوت ہے جو لنگڑے گھوڑے کی طرح جو بھی پاکستان چل رہا ہے اس کو ڈی سٹیبلائز کیا جائے یہ ان خفیہ طاقتوں کا پلان ہے کیونکہ جب تک پاکستان ڈی سٹیبلائز یا پاکستان میں تفریق عالم نہیں ہوگا جو کسی حد تک وہ لوگ کامیاب ہو چکے ہیں ایسے کردار ایسے ٹریکٹر وہ لے کے آئے ہیں پاکستان میں انہوں نے لانچ کیے ہوئے ہیں کہ جو پاکستان کو اس طرف کسی حد تک ان کے پلان کامیاب کر چکے ہیں لیکن جو رہی صحیح کثر ہے یہ سب کچھ کرنے کے بعد کرنے کا مقصد یہی تھا کہ ان کے الزامات پاکستان کے اوپر لگانے تھے اور لگانے ہیں اور یہی ان کا مقصد تھا اور ہے کیونکہ پاکستان جب تک ڈی اسٹیبلائز یا پاکستان میں افرت کا عالم نہیں ہوگا تب تک وہ چائنا کو بیٹ نہیں کر سکے گا امریکہ اور اس کے ہماری دوست اور اس کے اتنے بھی بازو ہیں وہ ہیں اسرائیل اور جاپان پھر جو بھی یورپ کے کنٹری ہیں وہ سب تو مین مقصد تو ان کا چائنا کو روکنا اور چائنا کے ساتھ جو ان کی ڈیپیٹ چل رہی ہے اس میں کامیابی اثر کرنا اور یہ بات امیرکہ پورا یورپ اور اسرائیل بھی جانتا ہے کہ جب تک پاکستان جس کی پلڑے میں جس کی بات میں ہاں میں ہاں لے پاکستان اسی طرف جاتا ہے ظاہری طور پر تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے جو اسٹیبلشمنٹ اور ان کے لوگ ہیں یہ امریکہ کے ساتھ ملاقاتیں بھی کرتے ہیں ان کے ساتھ دورے بھی امریکہ کے کرتے ہیں لیکن امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ لوگ ہمیں دھوکہ دے رہے ہیں اور یہ جو چائنا کے گروپ میں جا چکے ہیں اور چائنا کے ہی حامی اور حمایتی یافتہ ہیں اور ہماری اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کا بھی یہ بطیرہ رہا ہے وہ دونوں کے ساتھ برابر کے تعلقات رکھنا چاہتے ہیں لیکن کیا ہماری اسٹیبلشمنٹ جو سوچتی ہے وہی امریکہ ہمارے بارے میں سوچتا ہے نہیں امریکہ ہمارے بارے میں وہ نہیں سوچتا امریکہ نے پاکستان کے ساتھ تعلقات تو رکھے ہیں لیکن مفادات اپنے کی بنا پر پاکستان کے مفادات کی بنا پر نہیں تو آنے والے دور میں یہ جو پورا سرار خاموشی ہے اس کے پیچھے پس پردہ جو چل رہا ہے وہ پاکستان کو پریشرائز کیا جا رہا ہے کہ پاکستان چائنا کے کیمپ سے نکل کر مکمل طور پر امریکہ اور یورپ کے کیمپ میں آ جائے. جو کیونکہ پاکستان کے لیے ناممکن ہے پاکستان کے لیے چائنا کی دوستی اور چائنا کے ساتھ باہمی تعلقات ایک ریڈ کی ہڈی تصور کی جاتی ہے کیونکہ پاکستان کے جب بھی مشکل وقت آیا ہے چائنہ نے اس کا ساتھ دیا ہے چائنہ مشکل وقت میں پاکستان کے ساتھ کھڑا رہا ہے یہ جو چائنہ کے ساتھ تعلقات ابھی تواتل کا شکار ہیں جیسے مطلب کہ دیکھنے میں یہ لگ رہا ہے کہ پاکستان کے چائنہ کے ساتھ تعلقات بہت کم ہو چکے ہیں بہت مسل کے ٹوٹ پوٹ کا شکار آئے سمپل لفاظ میں یہ لیں تو یہ آپ کو ظاہر کیا جا رہا ہے مطلب اوپر آپ کو دکھایا جا رہا ہے اندرونی طور پر پاکستان اور چائنہ کے تعلقات ایسے ہیں اور بہت مضبوط ہیں یہ صرف دشمن کو دھوکا دینے کے لیے اور دشمن جو جنگ پاکستان کے اوپر مسلط کرنا چاہتا ہے ان کی چالوں کو جاننے کے لیے ہمارے جرنلز کرنلز اور ڈی کے ادارے یہ سب چالیں چلتے ہیں کیونکہ جب دشمن بہت زیادہ طاقتور ہو اور اس کی طاقت کو اور اس کی چال کو پہچاننے کے لیے یہ سب چالیں چلنی پڑتی ہیں کیونکہ دشمن چلاک ہے اور مکار بھی ہے اور اس دشمن کے ساتھ چلاکی اور مکاری کرنی پڑتی ہے ہاں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اگر Uh, چاہے بھی نہ تو وہ امانداری سے ملک نہیں چلا سکتی کیونکہ اگر امانداری سے وہ چلائیں گے جیسے عمران خان تھا تھا اور ہے وہ بھی ملک کو امانداری سے چلانا چاہتا تھا اور چلا رہا تھا تو اس کو اتار دیا گیا تھا اسی طرح اگر ہماری اسٹیبلشمنٹ چاہے بھی تو ہمارے ملک کو امانداری سے نہیں چلا سکتی اگر امانداری سے چلائیں گے تو ان کو اتار دیا جائے گا ان کو پسند ہی نہیں کیا جائے گا. کیونکہ ایسے کریکٹر پاکستان کی جو uh, ریاست ہے اس میں لانچ کیے جاتے ہیں اگر پاکستان میں وہ کریکٹر آ جائے جو پاکستان کی حمایت اور پاکستانی عوام کی حمایت کے لیے کام کریں اور پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے کام کریں وہ کریکٹر کبھی بھی پاکستان میں کامیاب ہو ہی نہیں سکتا یہ پاکستان کے جو کریکٹر آتے ہیں ان کریکٹروں کو وہ لائیں گی نہیں جو لوگ لے کے آتے ہیں جیسے امریکہ اور اور جو عرب کنٹری ہیں جن کی چلتی ہے پاکستان کے اوپر اور پاکستان کے اداروں میں جن کی بات چیت چلتی ہے جن کی پاور مانی جاتی ہے جن کی بات مانی جاتی ہے وہ لوگ ایسے کریکٹر لے کر نہیں آتے وہ وہی کریکٹر لے کر آئیں گے جو پاکستان کو کی طرف لے کر جا رہے ہیں اور جائیں گے تو یہ میری بات کرنے کا اتنا مقصد یہ ہے کہ جو سرار خاموشی آپ کا نظر آتی ہے پر خموشی کے پیچھے ایک بہت بڑا طوفان آ رہا ہوتا ہے اور جو ہے اپنی قوت جمع کر رہا ہوتا ہے اسی طرح یہ ہمارے جو دشمن ہیں ہمارے ملک پاکستان کے وہ سب خموشی کے طور پر یہ کچھ کر رہے ہیں ان کو پتا کہ ہم پاکستان کے ساتھ ڈریکٹ حملہ کر کے پاکستان سے جنگ نہیں جیت سکتے اور پاکستان اگر پاکستان سے جنگ جیتنی ہے اور پاکستان کو ڈسٹیبلائز کرنا ہے تو اس میں ایسے لوگ ایسے کریکٹر لانچ کیے جائیں جو ان کی حمایت میں اور ان کے حق کے لیے فیصلے کرے ان کے مقصد کے لیے فیصلے کرے اور میرا اتنا کچھ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان اگر چاہے بھی نہ تو وہ خوشحال نہیں ہو سکتا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پولیٹیشنز یہ سب چاہیں نہ تو وہ خوشحال نہیں ہو سکتے کیونکہ وہ ان لوگوں کے نمائندے ہیں ان لوگوں کے کرندے ہیں ان لوگوں کے خیر خواہ ہیں ان لوگوں نے انہیں لانچ کیا ہوا ہے کہ جو پاکستان کی کبھی بھی مستقبل میں بحالی اور خوشحالی کا نہیں سوچتے وہ نہ ہی سوچیں گے تو میرا اتنا بات کرنے کا مقصد یہی ہے کہ ہمیں اپنے حق کے لیے آواز اٹھانی چاہیے اتنا تو ہمیں پتہ کوشش کرنی چاہیے ہمیں تین وقت کی روٹی بہ آسانی سے میسر ہو سکے اپنے ملک میں اور صحت کے متعلق جو میڈیسن ہے وہ ہمیں اچھی سہولتوں کے ساتھ مل سکے میں یہ نہیں کہتا کہ اداروں کے خلاف احتجاج کرنا چاہیے ادارے پاکستانی کی ماں کی اور ارد کی ہڈی کی ماند ہوتے ہیں لیکن پاکستان کے جو ادارے ہیں ان سے اپنے حق کی توقعات تو رکھنی چاہیے ان کے ان سے اپنے حق مانگنے کی تو ہمت انسان میں ہونی چاہیے اس کے لیے ہم زندہ رہنے دے سکے اتنا تو حق مانگ سکتے ہیں ابھی پاکستان میں گزارا کرنے کے لیے کم سے کم ایک لیبر آدمی کو پچاس ہزار چاہیے جو غریب طبقہ ہے اس کو زندگی گزارنے کے لیے پچاس ہزار سے کم اس کا گزارا ہی نہیں ہوتا تو میرا اتنا کچھ کہنے کا مقصد یہی ہے کہ یہ جو پرسرار خاموشی ہے یہ اپنے ساتھ ایک بہت بڑا طوفان لے کے آ رہی ہے اور طوفان وہ ہے مغائی کی صورت میں اور دوسرا طوفان ہوگا جنگ کی صورت میں اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں ہمارے ملک کو ان دونوں سازشوں سے ان دونوں مصیبتوں سے دور رکھ اور عوام کو خوشحالی کی طرف لے کے جاؤ اور عمران خان کی مصیبتوں کو دور فرما اور انہیں وہی ایک لیڈر ہے جو عمران خان کا جو عوام کا حمایتی ہے عوام کے حق کے لیے سوچتا ہے باقی پاکستان میں کوئی لیڈر نہ پیدا ہوا ہے نہ ہی ہوگا اور پاکستان میں آنے والے وقت میں آپ کو بہت ساری پارٹیاں لانچ ہوتی نظر آئیں گی بہت ساری نئی پارٹیاں بنتی نظر آئیں گی کیوں صرف اسی لیے کہ جو عمران خان کی پارٹی ہے یا عمران خان ہے اس کو آگے نہیں آنے دینا لہذا کھچڑی پکانے کے لیے بہت زیادہ دیج کے آگ کے اوپر رکھے جائیں گے تو پتہ نہ چلے بھی کون سا دیکھتا کون پکا رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کی کون سی پارٹی ہے یا کون سے بندے اسٹیبلشمنٹ کے جتنے بھی پرانے پولیٹیشین ہیں مظاہری طور پر یہی لگا یہ ریٹائر ہو رہے ہیں اور نئے لوگوں کو جو ہے نا وہ آزمایا جائے گا ان کو موقع دیا جائے گا کہ وہ آگے آئیں اور ملک کے لیے کام کرے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت زیادہ پارٹیاں بن چکی ہیں اور بہت زیادہ پارٹیاں آپ کو بنتی نظر آ رہی ہیں پاکستان میں حال ہی میں یہ صرف عمران خان کو ٹیکل کرنے کے لیے عمران خان کی پارٹی کو ٹیکل کرنے کے لیے یہ سب ہاتھ کنڈے آزمائے جا رہے ہیں آزمائے جائیں گے تو عوام جس کے ساتھ ہے اس کی پارٹی کوئی بھی ہو ہمیشہ وہی کامیاب رہے گا میری ایک اسٹیبلشمنٹ سے ایک گزارش ہے کہ آپ لوگ اتنے ہتھ کنڈے دما ہیں عمران خان کے خلاف تو ایک ہتھ کنڈا میرے کہنے پہ بھی دمارے. آپ جو عمران خان نے حق عوام کو دیا تھا وہ آپ وہ حق آپ عوام کو دے کے دیکھ, دیکھ لیں شاید عوام عمران خان کو بول جائے اور آپ کے ساتھ کھڑی ہو جائے آپ وہ ہتھ کنڈا استعمال نہیں کرتے آپ الٹ چلتے ہیں ڈنڈے کا دورہ زماتے ہیں اور ڈنڈے کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں یہ صاحب نہیں چلے گا آپ ایک غریب عوام غریب لوگوں کی جو تین وقت کی روٹی نہیں پاکستان میں پوری کر سکتی اور کر پا رہے ان کے درد کو سمجھنے کی کوشش کرے ان کے مسائل سنیں ان کے مسائل سمجھنے کی کوشش کرے تو آپ خود ہی کامیاب ہو جائیں گے جو آپ پانچ سال آپ پروجیکٹ لے کے آ رہے ہیں نئی پارٹی کے ساتھ تو اس میں آپ کامیاب تبھی ہوں گے جب آپ کو غریب آدمی کا اور آ, چھوٹے لیول کے طبقے کا مسائل کا پتہ چلے گا اور ان کی روز مارا کی زندگی کے جو تین وقت کی روٹی نہیں پوری ہو رہی ان کا پتہ چلے گا وہ پوری کریں گے تو پھر ہی ملک آگے بڑھے گا ملک خوشحال ہوگا اور آپ کی سپورٹ بڑھے گی ویڈیو لمبی ہو چکی ہے تھینکس فار واچنگ بہت سے ٹاپک جو میں نے کرنے تھے کر دیے ہیں تو آ, پھر نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک میں بات کریں تب تک کے لیے اللہ حافظ